औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आज हम सूरह अल-बक़रा की आयत 11 से 15 तक पढ़ेंगे। व इज़ा क़ीला लहुम ला तुफ़सिदू फ़िल अर्ज़ क़ालू इन्नमा नहनु मुस्लिहून अला इन्नहुम हुमुल मुफ़सिदून वलाकिन ला यशऊरून। व इज़ा क़ीला लहुम ला तुफ़सिदू फ़िल अर्ज़, और जब इनसे कहा जाता है कि ज़मीन में फ़साद ना फैलाओ, क़ालू इन्नमा नहनु मुस्लिहून, तो वो कहते हैं बेशक हम इस्लाह करने वाले हैं। अला इन्नहुम हुमुल मुफ़सिदून वलाकिन ला यशऊरून, सुन लो दर हकीकत वही लोग फ़साद करने वाले हैं लेकिन वो समझते नहीं। फ़साद फ़िल-अर्ज़ उस वक्त होता है जब अल्लाह के हुक्म की नाफरमानी हो। जो लोग खुद भी अल्लाह के हुक्म की नाफरमानी करते हैं और दूसरों को भी तरगीब देते हैं तो वो ज़मीन में फ़साद फैलाते हैं। ऐसा सिर्फ़ और सिर्फ मुनाफिक करते हैं जो बज़ाहिर मोमिन और मुसलमान बनते हैं लेकिन अंदर से वो शैतान के साथी होते हैं। मुनाफिक यहूद और नसारा के साथ दोस्ती करके बहुत खुशी महसूस करते हैं, हालांकि अल्लाह ताला ने मुसलमानों को यहूद और नसारा के साथ दोस्ती से मना फरमाया है। यहूद और नसारा की दोस्ती मुसलमानों से मफादात में मबनी होती है। उनका मकसद मुसलमानों के अहम राज हासिल करना, मुसलमानों में फहाशी और अय्याशी को फ़रोग़ देना ताकि मुसलमानों का इत्तेहाद पारा पारा हो जाए, उनमें फितना फसाद फैले। यहूद और नसारा अपनी इस काविश में बहुत हद तक कामयाब हैं। मुसलमानों में जो मुनाफिक हैं वो चंद लाख डॉलर्स के इवज़ अहम राज यहूद और नसारा के हवाले कर देते हैं, जिसकी वजह से काफिर मुसलमान ममालिक में फितना फसाद फैलाते हैं। फ़साद फ़िल-अर्ज़ उस वक्त भी होता है जब हक़ूक़ुल इबाद को पूरा ना किया जाए, जब दूसरों का हक़ ना दिया जाए, यतीमों बेवाओं के माल पर कब्ज़ा कर लिया जाए, किसी से काम लिया जाए लेकिन उसका मुआवजा अदा ना किया जाए, झूठ, चोरी, ग़ीबत, अमानत में ख़यानत, वादा खिलाफ़ी, नाप तोल में कमी, ये सब फ़साद फ़िल-अर्ज़ है। इस्लाह के साथ सुकून ही सुकून है, फ़साद में बेसुकूनी और परेशानियाँ ही परेशानियाँ हैं। जब मुनाफ़िकीन से कहा जाता है कि ज़मीन में फितना फ़साद ना करो तो वो कहते हैं हम तो इस्लाह चाहते हैं, हम तो सुकून, अमन और खुशहाली चाहते हैं, हालांकि वो ऐसे काम कर रहे होते हैं कि जिससे फितना फ़साद फैले, लेकिन वो समझते हैं कि हम इस्लाह कर रहे हैं। वो शऊर नहीं रखते इस बात का कि उनको उनकी मुनाफ़िकत की कितनी बड़ी सज़ा मिलेगी। व इज़ा क़ीला लहुम आमिनू कमा आमनन्नासु क़ालू अनुमिनु कमा आमनस्सुफ़हा अला इन्नहुम हुमुस्सुफ़हा वलाकिन ला यअलमून। व इज़ा क़ीला लहुम आमिनू कमा आमनन्नास, और जब इनसे कहा जाता है ईमान लाओ जिस तरह लोग ईमान लाए, क़ालू अनुमिनु कमा आमनस्सुफ़हा, तो कहते हैं क्या हम इस तरह ईमान लाएं जिस तरह बेवकूफ़ ईमान लाए हैं। अला इन्नहुम हुमुस्सुफ़हा वलाकिन ला यअलमून, सुन लो बेवकूफ़ तो दर हकीकत वही लोग हैं लेकिन वो जानते नहीं। इस आयत में अन्नास से मुराद सहाबाए किराम हैं। जब मुनाफ़िकों को ईमान लाने की नसीहत की जाती है कि तुम भी सहाबाए किराम की तरह ईमानी हक़ाइक़ पर ईमान लाओ, तो कहते हैं क्या हम बेवकूफ़ों की तरह ईमान लाएं। मुनाफिक झूठे गुमान में जीते हैं, इसी वजह से उन्होंने कहा कि क्या हम वैसा ईमान लाएं जैसे बेवकूफ़ ईमान लाए हैं। मुनाफिकीन ने इन सहाबा किराम को बेवकूफ़ कहा जिन्होंने अल्लाह ताला की राह में जान और माल कुर्बान करने से भी दरेग नहीं किया। मुनाफिकीन समझते थे कि सहाबा किराम को इस्लाम की खातिर इतनी ज़्यादा तकलीफ़ बर्दाश्त नहीं करनी चाहिए, उनको ऐशो आराम की ज़िंदगी बसर करनी चाहिए। हालांकि बेवकूफ़ मुनाफिक हैं,
منافقوں کی بیوقوفی ہے کہ وہ سیدھے راستے کو چھوڑ کر غلط راستے پر چلتے ہیں۔ منافقوں کو حقیقت کا شعور نہیں ہے، انہوں نے ایمان کی حقیقت کو سمجھا ہی نہیں۔ یہی ان کی بیوقوفی ہے۔ انہیں یہ نہیں پتہ کہ سدا دنیا میں نہیں رہنا، چلے جانا ہے اور جانے کی تیاری کرنی ہے، لیکن وہ نہیں مانتے، وہ نہیں جانتے کہ وہ احمق ہیں۔ جو لوگ دنیا کے فائدوں اور مصلحتوں کو اہمیت دیتے ہیں، ایسے لوگوں کی وفاداریاں دنیا کے فائدوں کے لیے ہوتی ہیں اور دین سے بھی وہ ظاہری تعلق قائم کر لیتے ہیں۔ وہ اسی کو اپنی عقل مندی سمجھتے ہیں اور اہل ایمان کو وہ بیوقوف کہتے ہیں، حالانکہ بیوقوف وہ خود ہیں، لیکن انہیں اس بات کا شعور نہیں ہے، وہ نہیں جانتے، نہیں مانتے۔ وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا وَإِذَا خَلَوْا إِلَىٰ شَيَاطِينِهِمْ قَالُوا إِنَّ مَعَكُمْ إِنَّمَا نَحْنُ مُسْتَهْزِئُونَ وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا، جب وہ ان لوگوں سے ملتے ہیں جو ایمان لائے تو کہتے ہیں ہم ایمان لائے۔ وَإِذَا خَلَوْا إِلَىٰ شَيَاطِينِهِمْ قَالُوا إِنَّ مَعَكُمْ، اور جب اپنے سرداروں کی طرف اکیلے ہوتے ہیں تو کہتے ہیں یقیناً ہم تمہارے ساتھ ہیں۔ إِنَّمَا نَحْنُ مُسْتَهْزِئُونَ، ہم تو محض مذاق اڑانے والے ہیں۔ شیاطین شیطان کی جمع ہے۔ عربی زبان میں انسان، جن، جانور، ان تینوں کے لیے جو بہت زیادہ سرکش ہو جائیں، بدک جائیں، ان کے لیے شیطان کا لفظ استعمال ہوتا ہے، لیکن یہاں پر منافقین کے سرداروں کے لیے یہ لفظ استعمال ہوا ہے۔ منافق جب ایمان والوں کے پاس جاتے ہیں تو کہتے ہیں ہم ایمان لائے، لیکن جب وہ منافقین کے سرداروں کے پاس ہوتے ہیں تو کہتے ہیں ہم تو تمہارے ساتھ ہیں، ہم تو مومنین کے ساتھ مذاق کرتے ہیں، ہم ان کو بیوقوف بناتے ہیں۔ ایسے لوگ دو رخے ہوتے ہیں، ڈبل فیس، ڈبل سٹینڈرڈ، کہیں کچھ کہیں کچھ، ایک جگہ ایک فیس شو کرتے ہیں اور دوسری جگہ دوسرا۔ جب وہ دین کی مجلس میں ہوتے ہیں تو بہت زیادہ دیندار بن جاتے ہیں، جب وہ اپنے جیسے لوگوں کی مجلس میں ہوتے ہیں تو ان کا اصل چہرہ سامنے آ جاتا ہے۔ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم قیامت کے دن اللہ تعالیٰ کے پاس اس شخص کو سب سے بدترین پاؤ گے جو کچھ لوگوں کے سامنے ایک رخ سے آتا ہے اور دوسرے لوگوں کے سامنے دوسرے رخ سے جاتا ہے۔ دو رخے شخص کا قیامت کے دن بہت بدترین مقام ہوگا۔ دو رخا شخص کو پہچاننا بہت مشکل ہوتا ہے۔ وہ اپنی منافقت سے لوگوں کو دھوکہ دیتا ہے۔ دیندار لوگوں کی مجلس میں اس کا رویہ ایسے ہوتا ہے جیسے بہت زیادہ متقی اور پرہیزگار، اور پھر جب اپنے جیسے لوگوں کے ساتھ ہوتا ہے تو مومنین کا مذاق اڑاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ہر طرح کے نفاق سے بچائے۔ اللہ یستہزئ بہم ویمدہم فی طغیانہم یعمہون۔ اللہ یستہزئ بہم، اللہ ان کے ساتھ مذاق کرتا ہے، ویمدہم فی طغیانہم یعمہون، اور انہیں ان کی سرکشی میں مہلت دیے جا رہا ہے، وہ بھٹکتے پھر رہے ہیں۔ جو اللہ کے بندوں کے ساتھ مذاق کرتا ہے تو اللہ بھی ان کا مذاق اڑاتا ہے۔ اللہ ان کے ساتھ کیسے مذاق کرتا ہے؟ یعنی جو کچھ وہ کر رہے ہوتے ہیں اللہ ان کے لیے ان کے اعمال کو اور زیادہ خوشنما بنا دیتا ہے۔ وہ سمجھتے ہیں کہ وہ جو کچھ کر رہے ہیں وہ بالکل ٹھیک کر رہے ہیں، اور قیامت کے دن بھی اللہ ان کا مذاق اڑائے گا۔ میدان حشر میں مومنین اور منافقین دونوں کو اللہ ایک ظاہری نور عطا کرے گا۔ تو جب منافقین مومنین کے ساتھ حشر کے میدان میں چلیں گے تو اللہ ان کے نور کو اچانک بجھا دے گا، وہ بھٹک جائیں گے۔ روشنی کے بعد وہ اندھیرے میں حیران پریشان ہو جائیں گے۔ امید کے بعد مایوسی کیسی بری چیز ہے۔ یہ ہے اللہ کا مذاق۔
کہ وہ دنیا میں ڈیل دیے جا رہا ہے، وہ بھٹکتے پھر رہے ہیں۔ جب انسان ایک گناہ کرتا ہے، اس کی پکڑ نہیں ہوتی تو وہ اور کرتا جاتا ہے۔ آہستہ آہستہ وہ بہت سرکش ہو جاتا ہے، بھٹک جاتا ہے، اور پھر انسان گناہوں میں اندھا ہو جاتا ہے۔ وہ صحیح اور غلط میں فرق نہیں کر سکتا۔ اللہ بھی ان کو ڈیل دے دیتا ہے کہ دنیا میں جتنے مزے کرنے ہیں کر لو، قیامت کے دن ان کے اعمال ان کے لیے عذاب کا باعث بنیں گے۔